بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم اللهم لعن قتلة أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام پروردگار متعال آپ سب سے شب قدر میں انجام دی جانے والی عبادتوں کو قبول فرمائے. اعزان گرامی, آئمہ علیہ الصلاۃ والسلام کی جانب سے اس بات کی تاکید کی گئی ہے کہ شب قدر کو تین راتوں میں سے کسی ایک رات میں تلاش کرو. شب 19, شب 21 اور شب 23 رمضان المبارک میں ان تین راتوں میں سے کسی ایک رات میں شب قدر کو تلاش کرو. جبکہ ایک اور روایت میں اس بات کو بیان کیا گیا ہے کہ ان تین راتوں میں امور طے پاتے ہیں. پہلی رات میں امور طے پاتے ہیں, دوسری رات میں امور حتمی ہوتے ہیں, اور تیسری رات میں امور زمانے کے امام کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں. چونکہ امام علی علیہ السلام کی شہادت کے ایام ہیں, اس لیے آپ کے سامنے امیر المومنین کی فضیلتوں کو بیان کیا جا رہا تھا, اور امیر المومنین کی فضیلتوں کو انہی کی زبان سے بیان کیا جا رہا تھا کہ وہ فضیلتیں اور امیر المومنین کی ذات کے حوالے سے وہ معرفت کے جو امام علیہ السلام نے خود بیان کی ہے اس کو آپ کے سامنے پیش کیا جائے. چند فضیلتوں کو گزشتہ دو دروس میں آپ کے سامنے پیش کیا. اجزان گرامی, امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ انبیاء اس بات پر معمور ہوتے ہیں کہ لوگوں کو حق کی طرف, اللہ کی طرف دعوت دیں, بلائیں, اور اس بات پر بھی معمور ہوتے ہیں کہ اپنے وصی اور اپنے بعد دین کے نظام کو چلانے والے کی معرفی کریں, اس کو پہچنوائیں, اس کی شناخت کروائیں. لیکن امام کی یہ ذمہ داری نہیں ہوتی کہ وہ لوگوں کے دروازوں پر جائیں اور ان سب کو اپنی اطاعت کے لیے بلائیں, بلکہ عوام کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ عوام امام تک چلے آئیں, امام تک آئیں اور امام کی پیروی کریں, ان کی اطاعت کریں. عزیزان گرامی, امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ امام کی مثال کعبہ کی مثال ہوتی ہے. کہا کہ اگر خانہ کعبہ کو لوگ خالی کر دیں اور کوئی حج کے لیے نہ آئے, کوئی اللہ کے گھر کی زیارت کے لیے نہ آئے اور خانہ کعبہ کو خالی کر دے, خانہ کعبہ میں کوئی بھی انسان نہ ہو, تو کوئی جب اس ماحول کو, اس واقعے کو دیکھے گا تو کبھی نہیں کہے گا کہ کعبے کی غلطی ہے, بلکہ یہ کہا جائے گا کہ مسلمانوں کی غلطی ہے, اسلام لانے والوں کی غلطی ہے, رسول اللہ پر ایمان لانے والوں کی غلطی ہے کہ انہوں نے اللہ کے گھر کو خالی چھوڑ دیا. امیر المومنین فرماتے ہیں کہ امام کی مثال بھی کعبے کی مثال ہوتی ہے. لوگوں کو چاہیے کہ وہ امام کی گرد جمع ہو جائیں, کہ جس طرح سے پروانے شمع کی گرد جمع ہو جاتے ہیں, جس طرح سے لوگ کعبے کی طرف بڑھ کر آتے ہیں, نہ یہ کہ کعبہ کسی کے پاس جاتا ہے. امام موجود ہوتا ہے, ہر زمانے میں موجود ہوتا ہے, ہر معاشرے میں موجود ہوتا ہے, اللہ کی جانب سے ہدایت دینے والا ہر معاشرے اور ہر نظام میں موجود ہوتا ہے. لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ امام کی طرف بڑھے. امام فرماتے ہیں کہ انبیاء اور اوصیاء کی ذمہ داری فقط یہ ہے کہ وہ اپنے وصی کی معرفی کروائیں, ان کو پہچنوائیں, ان کی معرفت کروائیں لوگوں کو. لیکن اگر لوگ معرفت کے ہونے کے باوجود بھی امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام سے یہ کہتے ہوئے نظر آئے کہ آپ نے آنے میں دیر کر دی, اگر آپ کل رات آ جاتے تو ہم آپ کی بیعت کر لیتے, اس کا مطلب ان لوگوں نے علی کو پہچانا نہیں, ان کی معرفت کو حاصل نہیں کیے. حضرت آیت اللہ مصباح یزدی اس مقام پر تجزیہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ خود بیعت کا توڑنا عرب کے نزدیک بہت برا سمجھا جاتا تھا. اگر کسی برے شخص کی بھی بیعت کر لیتے تھے تو اس کی بیعت پر باقی رہتے تھے, لیکن امیر المومنین سے ان کے تعصب, ان کے کینے کا عالم یہ تھا کہ غدیر میں بیعت کی, اسے توڑ دیا, اور جب دوبارہ امام خلافت کی زمام کو سنبھالا, خلافت کو زینت بخشی, تو دوبارہ امیر المومنین کی بیعت کی اور دوبارہ اسے توڑ دیا. کہ یہاں پر ان کے اس عرب تعصب پر امیر المومنین کے تعصب نے غلبہ اختیار کر لیا, وہ عرب تعصب بھی ختم ہو گیا. عرب اگر کسی غلط شخص کی بھی بیعت کر لیتے, اپنی جان دے دیتے تھے, لیکن بیعت کو نہیں توڑتے تھے. لیکن امیر المومنین کا تعصب اتنا تھا
امیر المومنین سے بغض اور کینہ اتنا تھا کہ اپنے عرب کے راہ اور رسم کو بھی چھوڑ بیٹھے. امیر المومنین اپنی فضیلتوں کے بیان میں فرماتے ہیں کہ میں سب سے پہلے رسول اللہ کا ساتھ دیتا تھا. جب مکہ میں رسول اللہ پر لوگ ظلم کرتے تھے میں رسول اللہ کا دفاع کرتا تھا. امیر المومنین فرماتے ہیں جب اللہ کے رسول پر لوگ پتھر مارتے تھے میں اللہ کے رسول کا دفاع کرتا تھا. میں وہ پتھر اپنے سینے پر لیتا تھا, پتھر اللہ کے نبی کو نہیں لگنے دیتا تھا. کہ میں اگر اللہ کے رسول کا دفاع کرنے میں کوئی سبقت رکھتا ہے تو وہ میں ہوں. اس نے سب سے پہلے اللہ کے رسول کا دفاع کیا. جب کوئی جنگ نہیں تھی, جب تلواریں نہیں چلتی تھی, اللہ کے رسول پر پتھر مارے جاتے تھے, اس وقت میں اپنے سینے پر پتھروں کو لیتا تھا. فرماتے ہیں کہ میں نے کبھی اس سے خوف زدہ نہیں ہوا, میں کبھی اس راستے میں مجھے کسی شرمندگی کا احساس نہیں ہوا, کسی خوف کا احساس نہیں ہوا, بلکہ ہمیشہ میں نے فخر کیا کہ میں رسول کا مدافع ہوں, میں اللہ کے نبی کا دفاع کرنے والا ہوں, ان کی طرف آنے والے پتھروں کو اپنے سینے پر لینے والا ہوں. اپنی شجاعت کے بارے میں کیا بیان فرماتے ہیں؟ اپنی شجاعت کے بارے میں بیان فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی جوانی میں عرب کے بزرگوں کو پچھاڑا ہے. کہ عرب کا کوئی بزرگ شجاع ہو اور کسی بزرگ شجاع کو پچھاڑے تو بات بنتی ہے. میں جوان تھا, میری شجاعت کے چرچے نہ تھے. میں ایک جوان ہونے کے باوجود میں نے عرب کے مشہور اور بزرگ شجاع لوگوں کو پچھاڑا ہے. اپنے صبر کے بارے میں نہج البلاغہ میں فرماتے ہیں کہ میں سوچ میں پڑا ہوا تھا کہ اس بدعت کے خلاف قیام کروں یا اللہ کے دین کی حفاظت کی خاطر خاموش بیٹھوں. اور پھر فرماتے ہیں کہ میں نے خاموش بیٹھنے کو ترجیح دی اور اپنی اس حالت کو بیان کرتے ہیں کہ وفی العین قضا وفی الحلق شجاع, کوئی ایسے جیسے میری آنکھ میں کوئی کانٹا اور میرے گلے میں کوئی کانٹا ہو, میرے آنکھ میں بھی اذیت ہو میرے گلے میں بھی اذیت ہو. انسان کی آنکھ میں یا گلے میں اگر کوئی کانٹا پھنس جائے تو انسان ایک لمحے کے لیے اس کو برداشت نہیں کر سکتا. امیر المومنین فرماتے ہیں کہ میں نے 25 سال اس عالم میں گزارے ہیں. یہ صبر امیر المومنین جو خود اپنی زبانی بیان کر رہے ہیں. اپنے علم کے بارے میں کیا بیان کرتے ہیں؟ اپنے علم کے بارے میں بیان کرتے ہیں کہ واللہ لو شئتا, کہ اگر تم اللہ کی قسم اگر تم چاہتے ہو کہ میں تمہیں تم میں سے ہر شخص کے سابقہ سے بھی آگاہ کروں, اس کے آنے والے فیوچر سے بھی آگاہ کروں, اس کا سابقہ بھی بتاؤں, اس کے آنے والے حالات بھی تمہیں بتاؤں, اس کی شان بتاؤں, تو میں یہ سب کچھ تمہیں بتا سکتا ہوں, لیکن میں ڈرتا اس بات سے ہوں کہ کہیں تم ان ساری باتوں کو سننے کے بعد رسول اللہ کا انکار نہ کرو. اپنے عدل کے بارے میں فرماتے ہیں کہ کیا میں نے تمہارے درمیان عدل سے فیصلہ نہیں کیا؟ نہج البلاغہ میں فرماتے ہیں کہ کیا میں نے تمہارے درمیان قرآن سے فیصلہ نہیں کیا؟ کیا میں نے تمہارے درمیان ثقل اصغر رسول اللہ کے اہل بیت اور عترت سے فیصلہ نہیں کیا؟ کیا میں نے ہر وقت تمہارے درمیان پرچم حق کو نہیں لہرائے رکھا؟ کیا میں نے تمہارے درمیان حرام اور حلال کو بیان نہیں کیا؟ فرماتے ہیں کہ اگر انسان کسی کے بارے میں کوئی دلیل نہ رکھتا ہو اور اس کے بارے میں کچھ برا بھلا کہے تو اس سے معافی مانگنی چاہیے. اپنی تدبیر اور اپنی بردباری کے بارے میں فرماتے ہیں کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ امیر شام مجھ سے زیادہ بردبار ہے, مجھ سے زیادہ تدبیر رکھتا ہے, لیکن امیر شام فسق سے کام لیتا ہے, چالاکی سے کام لیتا ہے, غیر شرعی ہیلوں سے کام لیتا ہے, لیکن علی سے بعید ہے. کہ اگر میں ان تمام تر راستوں کو اختیار کروں تو اس دنیا میں علی سے زیادہ چالاک کوئی نہ ہو, لیکن علی کو اجازت نہیں ہے. علی اپنے پروردگار کے کہنے پر ان تمام تر چیزوں سے دور ہے. اگر مجھے اجازت مل جائے تو مجھ سے زیادہ اس دنیا میں چالاک کوئی نہ ہو. امیر شام بردبار نہیں ہے, وہ چالاک ہے. امیر شام کے پاس تدبیر نہیں ہے, بلکہ وہ غیر شرعی ہیلوں اور راستوں سے اپنے ہدف تک پہنچتا ہے. اور یہ سب کچھ امیر المومنین فرماتے ہیں یہ سب کچھ کفر ہے. اگر یہ سب کچھ کفر نہ ہوتا تو میں ان تمام در راستوں کو اختیار کر کے اس سے آگے بڑھ سکتا تھا. عزیزان گرامی, امیر المومنین کے عادل کا یہ عالم تھا کہ تاریخ کے لکھنے والوں نے اس بات کو لکھا کہ امیر المومنین کو محراب عبادت میں شدت عدل کی وجہ سے قتل کیا گیا. شاید ہی تاریخ میں کوئی ایسی شخصیت ہو کہ جسے شدت عدل کی وجہ سے قتل کیا گیا. شدت ظلم کی وجہ سے تو بہت سے لوگوں کو قتل کیا جاتا ہے کہ کسی ظالم کا ظلم اتنا بڑھ گیا کہ لوگوں نے اس کے خلاف بغاوت کر دی اور اس کو قتل کر دیا, لیکن امیر المومنین کو شدت عدل کی وجہ سے قتل کیا گیا. کسی ایک مقام پر بھی اللہ کی حدود سے ایک قدم علی آگے بڑھانے کو تیار نہیں ہے.
जो अल्लाह ने हुदूद मुकर्रर कर दी है अली उसी को नाफिज करेंगे, उसी पर अमल करेंगे। क्या गरीबों का और मिस्कीनों का और मुस्तहकीन का दर्द है अली के दिल में कि जब अपने बाबा को कब्र के सुपुर्द करके वापस पलट रहे हैं तो एक खराबे से एक आवाज कानों में पड़ी, हसन और हुसैन मुतवज्जे हुए कि कोई रो रहा है और किसी को पुकार रहा है। जब उस मकाम पर पहुंचे तो क्या देखा कि एक शख्स है कि जो नाबीना है, अंधा है, देख नहीं सकता, अपने मौला को पुकार रहा है, अपने मुनिस को पुकार रहा है। उससे मुखातिब हुए, कहने लगे कि शख्स तू किसे पुकार रहा है? क्या मुझे उसका नाम नहीं मालूम, लेकिन मेरा एक मुनिस था, मेरा एक मददगार था, मैं देख नहीं सकता, मेरे पास खाने को कुछ नहीं होता, वो हर शब आता था, अपने हाथों से निवाले बनाकर मेरे मुंह में रखता था, वो मुझे पानी पिलाता था, वो मेरा ख्याल रखता था, वो मुझे गर्मी और सर्दी से बचाता था। 3 दिन हो गए आज वो मेरे पास नहीं आया। हसन और हुसैन समझ गए कि ये किसी और की नहीं, अली मुर्तजा की बात हो रही है। ऐ शख्स, वो तेरा मुनिस, वो तेरा गमखार, वो तेरा मददगार, 3 दिन पहले उसके सर पर मस्जिद कूफा में ऐसी ज़र्बत लगी कि अब हम उसे दफना करा रहे हैं। तारीख ने लिखा कि उस शख्स ने इमाम हसन और इमाम हुसैन से तकाजा किया कि मुझे कब्र अली मुर्तजा पर लेकर चलो, और ये शख्स अपने जगह से खड़ा हुआ, अपने मुनिस का नाम पुकारता पुकारता कब्र अली मुर्तजा तक पहुंचा, अली अली कहता हुआ कब्र अली मुर्तजा तक पहुंचा। अजीजों, इस मंजर को देखने के बाद एक और मंजर जहन में आता है कि जब करबला के मैदान में इमाम हुसैन अली अली कहते हुए अली अकबर के लाशे पर पहुंचे, फरमाते जाते थे आईना अली, अली अकबर मुझे आवाज दो, तुम कहां हो? नूर आईनी अली, ए मेरी आंखों की ठंडक अली, समरा तो फुआदी अली, ए मेरे दिल के मेवे अली। अजीजों, रिवायत लिखने वालों ने और तारीख लिखने वालों ने इस बात को नकल किया कि इमाम हुसैन एक अजीब हालत में अली अकबर तक पहुंचे, का बार बार जमीन करबला पर बैठ जाते थे, बार बार उठते थे, कभी लड़खड़ा कर चलते थे, कभी घुटनियों के बल चलते थे, और इस आलम में अली अकबर के लाशे तक पहुंचे। जब बहन ने अपने भाई के इस आलम को देखा, समझ गई कि अगर अब तवज्जो अली अकबर से ना हटी तो शायद रूह कफसे अंसरी से परवास कर जाए। अपनी चादर को सर पर लिया, खेमे से बाहर आई, भैया मैं आपकी मदद के लिए आऊं, यहां पर हुसैन की तवज्जो अली अकबर से हट के जो जैनब की तरफ हुई, जाओ जैनब तुम खेमों में जाओ, आवाज दी या फितियान बनी हाशिम, ए बनी हाशिम के बच्चों आओ आओ और अपने बाबा के साथ अपने भाई का लाशा उठाओ। अल्लाह وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ। परवरदिगार, शबाए कदर से भरपूर इस्तेफादा करने की तौफीक अता फरमा। परवरदिगार, हमारे दिलों को नूर कुरान और अहले बैत से मुनव्वर फरमा। परवरदिगार, हम सबको दुनिया और आखिरत में अली के साथ महशूर फरमा, औलाद अली के साथ महशूर फरमा, जमाने के इमाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हम सबको हजरत के आबान व अंसार में शुमार फरमा।